الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار کہ انصار و مہاجرین میں سے وہ لوگ جنہوں نے ایمان لانے میں سبقت کی ایمان لانے میں پہل کی والذین اتبعوهم بإحسان اور قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں میں سے جو بھی ان صحابہ کے نقش قدم پر چلیں ان صحابہ کے طریقے پر چلیں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ اللہ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ سے راضی ہو گئے وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ محترم سامعین، صحابی کسے کہتے ہیں؟ جس نے ایمان کی حالت میں پیارے نبی سے ملاقات کی ہو، آپ کے زندہ رہتے ہوئے آپ کے جیتے جی آپ سے ملا ہو اور ایمان ہی کی حالت میں اس نے وفات پائی ہو، اسے صحابی کہا جاتا ہے۔ اور یاد رکھو، کسی بھی شخص کا صحابی ہونا یہ بڑے اعجاز کی بات ہے، یہ بہت بڑا انعام ہے، جسے کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں انسان پہ جو سب سے بڑا انعام عطا کیا کہ اس سے بڑا انعام اور کوئی نہیں، وہ ہے نبوت۔ کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کے سر پہ نبوت کا تاج رکھ دے، کسی شخص کو نبی بنا دے، رسول بنا دے، پیغمبر بنا دے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام ہے کسی انسان کے لیے۔ نبوت کے بعد اگر کوئی دوسرا انعام ہے تو وہ ہے شرف صحبت، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان کو ہدایت دے کر نبی کا ساتھی بنا دے، نبی کا صحابی بنا دے، نبوت اور رسالت کی ذمہ داری کو ادا کرنے میں نبی کا مددگار بنا دے۔ اور یہ صحابہ کی جماعت کیا تھی؟ پیارے نبی کا جو مشن تھا، آپ جس مقصد کے تحت اس دنیا میں آئے تھے، آپ کی بعثت کا جو مقصد تھا، آپ کے مشن کو آگے بڑھانے والے، آپ کی لائی ہوئی شریعت کو مشرق و مغرب میں لے کر جانے والے، اسلام کی نشر و اشاعت، اسلام کی تبلیغ دنیا کے کونے کونے میں کرنے والے، وہ یہی صحابہ تھے۔ اور یاد رکھو، کسی بھی شخص کا صحابی ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ طبقہ صحابہ، یہ صحابہ کی جماعت، اس روئے زمین میں اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا سلیکشن تھا، اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انتخاب تھا۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک سینکڑوں کروڑوں اربوں خربوں انسان آئے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں سے 1,24,000 کا انتخاب کر لیا، کہاں کہ میرے نبی ہوں گے، میرے رسول ہوں گے، میرے پیغمبر ہوں گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی معیت کے لیے، ان کی رفاقت کے لیے، ان کی ساجداری کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن شخصیتوں کا انتخاب کیا تھا انہیں صحابہ کرام کہا جاتا ہے۔ دیکھو، من حیث المجموع صحابہ کو دو حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ صحابہ کی ایک جماعت جنہیں مہاجرین کہا جاتا ہے، کون ہے مہاجر صحابہ؟ یعنی جو مکے میں تھے یا مکے کے دوسرے علاقوں میں تھے، جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنا سب کچھ چھوڑ کر مکے سے مدینہ ہجرت کی، اس لیے کہ مدینہ کو جو ہے مضبوط کرنا تھا، مدینہ کو اسلامی ریاست بنانا تھا، تو ضروری تھا کہ سب لوگ ہجرت کر کے مدینہ آ جائیں تاکہ تعداد کے اعتبار سے مسلمان ایک قوت کی حیثیت سے نظر آئیں۔ پیارے نبی نے حکم دیا، اپنا سب کچھ چھوڑ دیا، ہر چیز کی قربانی پیش کر کے مدینہ ہجرت کی۔ اور یاد رکھو کہ اگر قربانیوں کی بات کی جاتی ہے نا، تو ہجرت ایک ایسی قربانی ہے جس کے اندر کئی قربانیاں آ جاتی ہیں۔ یہاں سب کچھ چھوڑنا پڑتا ہے، یہاں ماں باپ کو چھوڑنا پڑتا ہے، یہاں رشتہ دار و اقارب کو چھوڑنا پڑتا ہے، یہاں بیوی بچوں کو چھوڑنا پڑتا ہے، یہاں بھائی بہنوں کو چھوڑنا پڑتا ہے، دوست و احباب کو چھوڑنا پڑتا ہے، من پسند بستی، من پسند علاقے، من پسند محلوں کو چھوڑنا پڑتا ہے، تجارت و کاروبار کو چھوڑنا پڑتا ہے، گھر بار کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ ہجرت ایک ایسی قربانی ہے جس کے اندر دسیوں قربانیاں آ جاتی ہیں۔ تو صحابہ کی ایک جماعت ہے جنہیں مہاجرین کہا جاتا ہے، یہ وہ جماعت ہے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی خاطر، دین اسلام کی خاطر اپنا سب کچھ چھوڑ کر مکے سے مدینہ ہجرت کی۔ دوسرا طبقہ انصار۔ کون ہے انصار؟ جب ہجرت کرنے والے ہجرت کر کے مدینہ پہنچ رہے تھے، ان کا ساتھ دینے والے، ان کی مدد کرنے والے، ان کی ہر کمی کو پورا کرنے والے، یاد رکھو دنیا نے ایثار و قربانی کے وہ نمونے آج تک سگے بھائیوں کے درمیان بھی نہیں دیکھے ہوں گے جو ایثار و قربانی کے نمونے انصار و مہاجرین کے درمیان مدنی معاشرے نے دیکھے تھے۔ کہ ہجرت کرنے والے ایک بڑی تعداد سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچ رہے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس نہ گھر بار ہیں، نہ کاروبار ہیں، نہ چھت ہے، کچھ نہیں ہے۔ جو مکے میں رہ کر عرب پتی ہوا کرتے تھے، مدینہ آتے ہوئے یہ حال ہے کہ کچھ نہیں ہے، خالی ہاتھ ہے۔ اس موقع پر انصاری صحابہ نے ایثار و قربانی کا جو ثبوت دیا، اللہ اکبر، وہ اسلامی تاریخ نہیں بلکہ انسانی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہے۔
ہم بارہ پڑھتے ہیں بارہ سنتے ہیں کہ کس طرح سے انصاری صحابہ نے مہاجرین کے لیے اپنے دلوں کو کھول دیا تھا، جن سے نہ تو کوئی سابقہ معرفت تھی، نہ کوئی رشتہ داری تھی، کچھ نہیں تھا، محض اللہ اور اس کے رسول کی خاطر، دین اسلام کی خاطر انصاری صحابہ نے اثار و جو قربانی کے جو نمونے پیش کیے، اللہ اکبر، کسی صحابی نے کہا اللہ کے نبی میرے دو گھرے میں اپنا ایک گھر اپنے مہاجر ساتھی کو دے دیتا ہوں، تو کسی صحابی نے کہا اے اللہ کے نبی میرے دو کاروبار ہیں، میں اپنا ایک کاروبار اپنے مہاجر ساتھی کو دے دیتا ہوں، تو کسی صحابی نے کہا اللہ کے نبی میری دو بیویاں ہیں، میں ایک کو طلاق دے دیتا ہوں، مہاجر بھائی اس سے شادی کر لیں۔ اور اس سے بڑا ایثار و قربانی کا نمونہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی طلاق بھی اسے دوں گا جسے میرا مہاجر بھائی پسند کر لے۔ اللہ اکبر، یہ صحابہ کی جماعت، یہ طبقہ صحابہ اس روئے زمین میں اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انتخاب تھا، اور اس طبقہ صحابہ میں، اس صحابہ کی جماعت میں ان گنت خصوصیات رکھنے والے لوگ بھی موجود ہیں۔ ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جنہیں فرشتے راہ چلتے سلام کیا کرتے تھے، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ، یہ وہ صحابی ہیں کہ جنہیں فرشتے بھی راہ چلتے سلام کیا کرتے تھے۔ ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جنہیں رب العالمین ساتوں آسمانوں کے اوپر سے اپنا سلام بھیجا کرتا تھا، جبرائیل امین پیارے نبی کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ رب العالمین ساتوں آسمانوں کے اوپر سے آپ کی پہلی اور وفادار بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو سلام کرتا ہے۔ ان صحابہ میں وہ بھی ہے کہ جنہیں جبرائیل علیہ السلام اپنا سلام پہنچایا کرتے تھے، جبرائیل امین پیارے نبی کے پاس آئے اور کہا اے پیارے نبی، آپ کی پہلی بیوی، آپ کی وفادار بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو، آپ کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو میرا سلام سنا دیجئے۔ اور یاد رکھو، ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جن کے تعلق سے پیارے نبی نے فرمایا تھا لو کان بعدی نبی اللہ کان عمر، ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جن کے تعلق سے پیارے نبی نے فرمایا تھا لکل امت امین و امین ہذہ الامہ ابو عبیدہ، کہ ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے اور میری امت کے امون ابو عبیدہ ہے۔ ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جن کو دیکھ کر احد پہاڑ بھی لرز جاتا، احد پہاڑ بھی جھوم جایا کرتا تھا۔ ان صحابہ میں وہ بھی ہیں کہ جن کو آس جن کی شکل و صورت میں آسمان سے جبرائیل امین تشریف لایا کرتے تھے، حضرت دہیہ قلبی رضی اللہ عنہ، یہ وہ صحابی ہے کہ جن کی شکل و صورت اختیار کر سکے آسمان سے جبرائیل امین تشریف لایا کرتے تھے۔ اللہ اکبر، اس طبقۂ صحابہ میں ان گنت خصوصیات رکھنے والے لوگ بھی موجود ہیں، اور یہ صحابہ جو ہیں نا، اس امت کے اولین داعی ہیں، اس امت کے اولین دعات ہیں، اس امت کے اولین مبلغین ہیں۔ دیکھو، ہندوستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ ہندوستان کے اندر جو اسلام اتنا ہی پرانا ہے جتنا کہ سعودی عرب میں پرانا ہے، اور بالیقین خلفائے راشدین کے دور میں تو اسلام ہندوستان کے اندر پہنچ چکا تھا۔ سن 93 ہجری میں محمد بن قاسم کے ذریعے اسلام ہندوستان کے اندر آ ہی چکا تھا۔ کیسے پہنچا اسلام؟ انہی صحابہ کی محنتیں، انہی صحابہ کی کوششیں، انہی صحابہ کی مشقتیں۔ اسلام کی امانت کو لے کر کہاں کہاں نہیں پہنچے صحابہ، دین اسلام کی امانت کو لے کر وہ دنیا کے درباروں میں پہنچ گئے، وقت کے بڑے بڑے ظالم حکمراں، وقت کے بڑے بڑے ظالم بادشاہ کے جن کے نام سے دنیا کانپ جایا کرتی تھی، ان درباروں میں صحابہ ایسے داخل ہوئے۔ اللہ اکبر، وقت کے بڑے بڑے ظالم حکمرانوں کا غرور جو ہے صحابہ نے اپنے پیروں تلے رون ڈالا۔ مشہور صحابی حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ عنہ، رستم جو ایرانی سپہ سالار تھا، اس کے دربار میں داخل ہوئے۔ کیسے داخل ہوئے معلوم ہے؟ رستم کو معلوم ہوا کہ مسلمان آ رہے ہیں، اس نے دربار کو پوری شان و شوکت سے سجا دیا۔ کیوں؟ کیونکہ مسلمانوں کو مرعوب کرنا ہے، مسلمانوں کو خوف زدہ کرنا ہے۔ قالینیں بچھا دی، صوفے ڈال دیے، اپنے سپاہیوں کی ایک فوج کھڑی کر دی، مسلمانوں کو خوف زدہ کرنا ہے۔ اور ایسا سجایا کہ شاید ہی عرب کے مسلمانوں نے اپنی زندگی میں کبھی ایسا شاہانہ دربار دیکھا ہوگا۔ اتنے شان و شوکت سے اسے مزین کر دیا۔ جب ربیع بن عامر رضی اللہ عنہ داخل ہوئے، اللہ اکبر، معلوم ہے کیسے داخل ہوئے؟ ہاتھ میں ایک نیزہ تھا، جو قالینیں بچھی ہوئی تھی نا، ان قالینوں کو چیرتے ہوئے، پھاڑتے ہوئے، اور جا کر رستم جو ایرانی سپہ سالار تھا، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں، دیکھو تھوڑی دیر کے لیے بھی، تھوڑی دیر کے لیے بھی اس شاہانہ شان و شوکت کو اپنے ذہن میں نہ لائے۔ نہ خوف زدہ ہوئے، نہ مرعوب ہوئے، اور نہ اس دربار کی زیب و زینت کو دیکھ کر واہ واہ کیے، پوری توجہ، پورا دھیان اپنے مقصد پر، اور جا کر ایرانی سپہ سالار کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتے ہیں جئنا لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ اللہ وحدہ ومن ضیق الدنیا الى ساعۃ الاخرہ ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، کہ ہم ایک مقصد کے تحت تیرے دربار میں آئے، ایک غرض کے تحت تیرے دربار میں آئے، ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نجات دلا کر اللہ الہ واحد کا غلام بنائیں، ادیان باطلہ کے ظلم و ستم سے نکال کر اسلام کے عدل و انصاف کے زیر سایہ کریں، دنیا کی تاریکیوں سے نکال کر آخرت کی وسعتوں میں لے جائیں۔ رستم حیران رہ گیا، رستم کے درباری حیران رہ گئے۔ تو یاد رکھو، جو صحابہ ہیں وہ اس امت کے اولین داعی ہیں، اس امت کے اولین دعاء تھے، اس امت کے اولین مبلغین ہیں۔ محترم سامعین، صحابہ کی ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ وہ جہاں گئے اسلامی کردار کو لے کر گئے، جہاں گئے اسلامی کیریکٹر اور اسلامی اخلاق کو لے کر گئے۔ ہر صحابی اپنی جگہ ایک چلتا پھرتا اسلام تھا۔ آج ہماری صورتحال کیا ہے؟
آج وہ کہا جاتا ہے نا کہ آج اگر سچا اسلام دیکھنا ہے تو کتابوں میں دیکھو اور اگر سچا مسلمان دیکھنا ہے تو قبرستان میں دیکھو. یہ آج ہماری صورتحال ہے. ہماری زندگیاں کہاں تک بتاتی ہیں کہ ہم اسلام کے داعی اور اسلام کے علم بردار ہیں؟ ہمارا عقائد کہاں تک اسلام کے موافق ہیں؟ ہماری عبادات کہاں تک اسلام کے موافق ہیں؟ ہمارے اخلاق, ہمارا کیریکٹر کہاں تک اسلام کے موافق ہے؟ اسلام کچھ ہی, ہم کچھ ہی, آج ہماری صورتحال ہے. اسلام توحید کا داعی ہے, ہم شرک کے علم بردار بنے ہوئے ہیں. اسلام اتباع سنت کا حکم دیتا ہے اور جو ہے بدعت و خرافات کا ایک سیلاب ہم نے شروع کر رکھا ہے. اسلام سچائی کا حکم دیتا ہے اور ہماری زبانیں ایسی ہیں کہ شاید اب تک ہم سچ سے زیادہ جھوٹ بول چکے ہیں. اسلام عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے, ظلم و زیادتی شاید ہمارا شیوا ہے. اسلام رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے, رشتوں کو توڑنا, رشتوں کو کاٹنا یہ آج ہمارا معمول بن چکا ہے. اسلام کچھ ہے, ہم کچھ ہے, واللہ یہ آج ہماری صورتحال ہے. صحابہ کی خصوصیت یہ تھی کہ جو اسلام تھا وہ صحابہ تھے, جو صحابہ تھے وہ اسلام تھا. ان کی زندگیوں میں ہمیں چلتا پھرتا اسلام نظر آیا کرتا تھا. یہی وجہ ہے کہ تاریخ نے اس بات کو محفوظ کر رکھا ہے, تاریخ شاہد ہے اس بات پر کہ جب صحابہ کے قافلے اسلام کی امانت کو لے کر مشرق و مغرب میں پہنچے, روم و ایران پر انہوں نے حملہ کیا تو وہاں کی پبلک نے, وہاں کی رعایا نے اپنے مذہب کے حکمرانوں سے بغاوت کر کے صحابہ کا استقبال کیا تھا. کرسچن پبلک ہے, کرسچن رعایا ہے, کرسچن بادشاہ ہے, اپنے مذہب کے حکمران سے بغاوت کر کے صحابہ کا استقبال کیا. کیا بول کر کیا؟ کہ جو تمہارے سلوک ہیں نا, تمہارے جو معاملات ہیں نا, ہمارے ساتھ ہمارے بادشاہوں سے زیادہ بہتر ہے, آؤ ہم ہمارے بادشاہوں کی بغاوت کرتے ہیں اور تمہارا استقبال کیا. انہوں نے اپنے مذہب کے حکمرانوں سے بغاوت کر کے صحابہ کا استقبال کیا. صحابہ جہاں گئے تھے اسلامی کردار کو لے کر گئے تھے, اسلامی اخلاق اور اسلامی کیریکٹر کو لے کر گئے تھے. محترم سامعین, صحابہ کی ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ صحابہ اس زمین پر اللہ تعالیٰ کے سب سے بڑے ولی تھے. صحابہ اس زمین پر اللہ تعالیٰ کے سب سے بڑے اولیاء تھے. ہر صحابی اپنی جگہ ایک ولی تھا. اور یاد رکھو کہ جتنے بھی ولی صحابہ کے بعد آئے تھے, آئے ہیں اور آتے رہیں گے, کوئی بھی ولی صحابہ کے مقام و مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا, کوئی بھی ولی صحابہ کی بلندیوں کو نہیں پا سکتا. ولی کا جو ہم نے خاص تصور بنا رکھا ہے, جب بھی ولی کی بات ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں کرامت کا تصور پیدا ہوتا ہے کہ کرامتیں کیا تھیں. یاد رکھو کہ ولی کے ولی ہونے کے لیے کرامتوں کا ہونا ضروری نہیں. انسان ایمان اور عمل صالح پر قائم رہے, یہی سب سے بڑی کرامت ہے. انسان عقید توحید پر قائم رہے, یہی سب سے بڑی کرامت ہے. باہم طبقۂ صحابہ میں, صحابہ کی جماعت میں ہمیں بہت ساری کرامتیں بھی ملتی ہیں. صحابہ کی شخصیتیں ایسی, صحابہ کی ہستیاں ایسی کہ ان کی عظمتوں کا اعتراف انسان تو انسان کائنات کے نباتات اور جمادات نے بھی کیا. یہ شجر, یہ حجر, یہ درخت, یہ پتے صحابہ کے وزن کو محسوس کیا کرتے تھے. کتنی حدیثیں. ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تین جلیل القدر صحابہ ابو بکر صدیق, عمر بن خطاب, عثمان بن عفان رضی اللہ عنہم اجمعین کو لے کر احد پہاڑ پر چڑھے. اللہ اکبر, پیارے نبی احد پہاڑ پہ, ابو بکر صدیق احد پہاڑ پہ, عمر بن خطاب احد پہاڑ پہ, عثمان بن عفان احد پہاڑ پہ رضی اللہ عنہم اجمعین. احد پہاڑ خوشی سے جھوم اٹھا, حرکت کرنے لگا, پہاڑ حرکت کرنے لگا. کیوں؟ آج نبوت کا بوجھ اس کے ماتھے پر ہے, صداقت کا بوجھ اس کے ماتھے پر ہے, عدالت کا بوجھ اس کے ماتھے پر ہے, شرم و حیا کا بوجھ اس کے ماتھے پر ہے. احد پہاڑ خوشی سے جھوم اٹھا, حرکت کرنے لگا, پہاڑ حرکت کرنے لگا. پیارے نبی نے اپنے قدموں سے احد پہاڑ پر مار کر کہا, اسقط احد فانما علیک نبی وصدیق وشہیدان. اے احد پہاڑ خاموش ہو جا, فانما علیک نبی وصدیق وشہیدان, اس لیے کہ آج تیرے ماتھے پر ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں. اللہ اکبر. صحابہ کی عظمتوں کا اعتراف کائنات کے نباتات اور جمادات نے بھی کیا, انسان کی کیا بات ہے. اور یاد رکھو, پھر میں کہنا چاہتا ہوں کہ جو صحابہ کی جماعت ہے, یہ طبقہ صحابہ ہیں, اس روئے زمین میں اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا منتخب طبقہ ہے, بہت بڑی منتخب جماعت ہے. ابن مسعود رضی اللہ سے مروی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین نے لوگوں کے دلوں پر نظر ڈالی, لوگوں کے قلوب پر نظر ڈالی تو سب سے بہتر دل پیارے نبی کے دل کو پایا, تو ان کو رسالت کے لیے مقرر کر دیا. پھر قلب مصطفیٰ کے بعد, قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رب العالمین نے دیگر قلوب پر نظر ڈالی, دیگر دلوں پر نظر ڈالی, تو اللہ رب العالمین نے سب سے بہتر دل اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں کو پایا. تو رب العالمین نے ان کو پیارے نبی کی صحبت کے لیے, ان کی معیت کے لیے اور دین کی نصرت کے لیے ان کو منتخب کر لیا. اللہ اکبر. قرآن پڑھیے, قرآن کا مطالعہ کیجیے. قرآن کے اندر بے شمار آیات ہیں جو صحابہ کے مقام پر دلالت کرتی ہے, ان کے مرتبے پہ دلالت کرتی ہے, ان کی عظمت پہ دلالت کرتی ہیں. اللہ رب العالمین نے جہاں سورہ آل عمران میں کہا, کنتم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو, تو وہیں سورہ بقرہ میں کہا, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ ہم نے تم کو ایک ایسی قوم بنا دیا ہے جو ہر پہلو سے اعتدال پر ہو, تاکہ تم لوگوں کے مقابلے میں گواہ رہو. ان دونوں آیتوں کے پہلے مذاق کون ہے؟
ان دونوں آیتوں کے اولین مخاطب کون ہیں؟ وہ یہی صحابہ ہے. باقی امت بھی اپنے اپنے عمل کے مطابق اس میں داخل ہو سکتی ہیں، لیکن صحابہ کا ان دونوں آیتوں کا اصل مخاطب ہونا، اولین مخاطب ہونا تمام مفسرین، تمام محدثین سے ثابت ہیں. سورہ فتح میں قرآن کہتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں کفار پر سخت ہیں، آپس میں رحیم ہیں. تم جب دیکھو گے انہیں رکوع اور سجود اور اللہ کے فضل اس کی خوشنودی میں مشغول پاؤ گے. سجدوں کے اثرات ان کے چہرے پر موجود ہیں جن سے وہ الگ پہچانے جاتے ہیں. اس آیت کریمہ میں رب العالمین نے والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم کہہ کر صحابہ کی تعریف بیان کی، تو وہیں تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا کہہ کر صحابہ کے تزکیے کو بیان کیا. سورۃ توبہ میں قرآن کہتا ہے والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم، کہ انصار و مہاجرین میں سے وہ لوگ جنہوں نے ایمان لانے میں سبقت کی، ایمان لانے میں پہل کی، وہ قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں میں سے جو بھی ان صحابہ کے نقش قدم پر چلے گا اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اور اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. محترم سامعین، اس آیت کریمہ میں رب العالمین نے صحابہ تو صحابہ، جو صحابہ کے نقش قدم پر چلے گا اس کے لیے بھی اپنی رضامندی کا اعلان کر دیا، اس کے لیے بھی اپنی جنتوں کا اعلان کر دیا. اللہ اکبر. سورۃ تحریم میں قرآن کہتا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، کہ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے نبی کو اور جو مسلمان پیارے نبی کے ساتھ ہیں ان کو ہرگز ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا. اس آیت میں والذین آمنوا معہ سے مراد کون ہے؟ وہ یہی صحابہ ہے. سورہ یوسف میں قرآن کہتا ہے قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، کہ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں اللہ رب العالمین کی جانب سے تمہیں دعوت دیتا ہوں بصیرت کے ساتھ. کون دعوت دیتا ہے؟ انا ومن اتبعنی، میں اور جن لوگوں نے میری اتباع کی وہ. ومن اتبعنی کہہ کر قرآن مجید نے صحابہ کے اولین مبلغین ہونے کی گواہی دی. سورہ نمل پڑھیے، سورہ نمل میں قرآن کہتا ہے قل الحمد للہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، کہ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے. وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، وہ سلامتی ہو اللہ کے ان بندوں پر جن کو اس نے منتخب کر لیا. یہاں منتخب بندے کون ہیں؟ یہاں عبادہ الذین اصطفى کون ہیں؟ وہ یہی صحابہ ہے. سورہ حشر پڑھیے، سورہ حشر کا مطالعہ کیجئے. سورہ حشر میں قرآن مجید نے موجودہ اور آئندہ آنے والے تین طبقوں کا تذکرہ کیا، تین طبقوں کا تذکرہ کیا. پہلے مہاجرین کا تذکرہ کیا، ان کے بارے میں رب نے فیصلہ سنا دیا کہ اولئک هم الصادقون، یہ لوگ سچے ہیں، صداقت کا پروانہ رب نے دے دیا. اس کے بعد انصار کا تذکرہ کیا، انصار کے فضائل بیان کیے، ان کے محاسن بیان کیے، ان کی صفات بیان کی، ان کے بارے میں رب نے فیصلہ سنا دیا کہ اولئک هم المفلحون، یہ لوگ فلاح پانے والے ہیں، یہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. پھر جو تیسرا طبقہ ہے، تیسری جماعت، قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان. کیا کہا؟ کہ جو لوگ بعد میں یہ کہتے ہوئے آئے، قیامت تک کے آنے والے لوگ، کہ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإیمان، کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے. دیکھو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ تمام مہاجرین صحابہ کے لیے، تمام انصار صحابہ کے لیے دعائے استغفار کرنے کا حکم قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کو دیا گیا. اللہ اکبر. اور اس آیت کی تفسیر میں علماء لکھتے ہیں کہ اس آدمی کا اسلام کے اندر کوئی مقام نہیں، اس آدمی کا اسلام کے اندر کوئی مرتبہ نہیں، اس کی کوئی ویلیو نہیں جس کے دل میں صحابہ کے لیے محبت نہ ہو، جس کے دل میں صحابہ کے لیے عقیدت نہ ہو، جو صحابہ سے محبت نہ رکھتا ہو اور جو صحابہ کے لیے دعائے استغفار نہ کرتا ہو. الحمدللہ اللہ کا فضل ہے کہ ہم مسلمان ہیں، صحابہ سے ہمیں بے انتہا محبت ہے، بے انتہا عقیدت ہے، صحابہ کی عظمت کے ہم قائل ہیں. کیونکہ یاد رکھو کہ صحابہ سے محبت رکھنا یہ دین ہے، یہ ایمان ہے، یہ احسان ہے. ان سے بغض رکھنا، ان سے عداوت رکھنا یہ کفر ہے، یہ نفاق ہے، یہ طغیان ہے. اسی طرح سورہ حجرات میں قرآن کہتا ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ فَضْلًا مِّنَ اللَّهِ وَنِعْمَةً وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. کیا کہا رب العالمین نے؟ کہ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، لیکن اللہ رب العالمین نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اور تمہارے دلوں میں اسے مزین کر دیا. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور کفر کو، فسوق کو، نافرمانی کو تمہارے لیے مکروہ بنا دیا. أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ فَضْلًا مِّنَ اللَّهِ وَنِعْمَةً، یہی لوگ اللہ رب العالمین کی جانب سے ہدایت پر ہدایت یافتہ ہیں اللہ رب العالمین کے فضل سے، اس کی نعمت سے.
واللہ علیم الحکیم. اللہ تعالیٰ بڑا جاننے والا بڑی حکمت والا ہے. یاد رکھو اس آیت کریمہ میں رب العالمین نے حبب الیکم الایمان کہہ کر کر رہا الیکم الکفر والفسوق والعصیان کہہ کر صحابہ کی عظمت ان کے مقام ان کے مرتبے کو مزید بلند کر دیا. اور ایک بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا کہ جو آیتیں ہیں نا, یہ جو فرامین ہیں, جو ارشادات ہیں, ہمارے تمہارے نہیں ہیں, کسی عالم, کسی قاری, کسی مفتی کے نہیں ہیں, بلکہ تمام انسانوں کو پیدا کرنے والے, تمام جہانوں کو پیدا کرنے والے, پوری کائنات کا نظام سنبھالنے والے اللہ رب العالمین کی جانب سے. وہ جس کی وہ تعریف کر دے, جس کو وہ اولائک ہم المؤمنون حقا کہہ کر پکے مومن ثابت کر دے, اولائک ہم الصادقون کہہ کر صداقت کا پروانہ دے دے, اولائک ہم الراشدون کہہ کر ہدایت یافتہ بتا دے, اولائک ہم المفلحون کہہ کر فلاح و کامیابی ان کا مقدر کر دے, اولائک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوى کہہ کر صاحب تقوی انہیں ثابت کر دے, اشدہ علی الکفار رحماء بینہم کی صفت قرآن مجید میں ذکر کر دے, عف اللہ عنہم کہہ کر خطائے ان کی معاف کر دے, وکل وعد اللہ الحسنہ کہہ کر تمام کے لیے جنت مقدر کر دے, اور جن کے بارے میں رب العالمین رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کہہ دے, کیا مجال کے انسانی زبان کسی کے حق میں کسی ایک صحابی کے بھی حق میں نکتہ چینی کرے, کیا مجال کے انسانی زبان کسی ایک صحابی کے بارے میں بھی نازیب الفاظ کہیں. اور یاد رکھو اس سے بڑی صحابہ کی فضیلت اور کیا ہو سکتی ہے کہ رب ان کے ایمان کو آئیڈیل اور نمونہ بنا دے, رب ان کے ایمان کو ایمانی معیار بنا دے. رب نے کہا کہ اگر تم ایمان ویسے لاؤ گے نا جیسے میرے صحابہ ایمان لائے, تب تم ہدایت پر آؤ گے, تب تم ہدایت یافتہ بنو گے, تب تمہارا ایمان عند اللہ مقبول مانا جائے گا. اٹھاؤ سورہ بقرہ کو, سورہ نمبر 2 آیت نمبر 137, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, کہ ایمان ویسا لاؤ جیسا میرے صحابہ ایمان لائے, تبھی تم ہدایت پر آؤ گے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Al Fajr Educational Foundation Presentations.